बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है, जिसके हजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा तो हम नहीं हमारे अमाल बोलेंगे। पाकिस्तान में बहरूपियों ने अब एक नया खेल शुरू किया है। आज इन बहरूपियों ने अपने इस खेल की इब्तिदा करके ये साबित किया कि पाकिस्तान की आवाम को बहरूपिये अब एक नए खेल के जरिए बेवकूफ़ बनाने की तैयारी कर रहे हैं। पिछले कुछ दिनों से और जो पिछले 12 घंटे जो डेवलपमेंट्स हुई मुज़ाकरात के नाम पर, बहरूपिये ये कहते हैं कि अगर तुम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से मुज़ाकरात करना चाहते हो तो तुम्हें माइनस इमरान खान करके हमारे पास आना होगा। बहरूपिये ये कहते हैं कि अगर तुम मुज़ाकरात करना चाहते हो तो 9 मई से तौबा करो। अगर तुम मुज़ाकरात चाहते हो तो तुम्हें इमरान खान को सियासत से और अपनी जमात से माइनस करके हमारे पास आना होगा। और ये जो नंबर्स हैं, गोल्डन नंबर्स, जिन्हें एक तरह से पवित्र किया जाएगा, जिन्हें पाक साफ किया जाएगा और इसे आप अपने ये कौमी बेड़े में शामिल करेंगे। अब ये प्लानिंग इस वक्त पाकिस्तान में ये बहरूपिये कर रहे हैं। इन बहरूपियों को ये शायद बात मालूम नहीं है कि जितने लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को माइनस करने की कोशिश करते रहे वो सब माइनस हो गए। जितनी तदबीरें लड़ाई गई इस जमात को इमरान खान को माइनस करने की, वो तमाम तदबीरें धरे की धरी रह गई और बल्कि उल्टी पड़ गई। और हमने व्यूअर्स ये भी देखा कि अगर वो रॉन्ग नंबर्स जो इस वक्त हुकूमत के साथ इस वक्त मुकम्मल आपको अंगेज नजर आएंगे, अगर वो इमरान खान से हटकर कोई मुआहिदा करते हैं, कोई बात को आगे बढ़ाते हैं, अपने मुतालबात से पीछे हटते हैं, जैसा कि इमरान खान की रिहाई और 26वीं यानी तरमीम को उन्होंने माइनस किया, तो याद रखिएगा ये तमाम लोग भी एक ना एक दिन जरूर माइनस हो जाएंगे। आवाम की अदालत से जो फैसला आएगा ये कहीं के नहीं रहेंगे। इसकी एक सबसे बड़ी मिसाल आज हमने पाकिस्तान के अंदर ये देखी कि जिन लोगों ने इमरान खान को माइनस करने की कोशिश की वो हमें दूर दूर तक इस सियासी मंजरनामे पर नजर नहीं आते, बल्कि अपने जख्म चाटते हुए नजर आएंगे जो पाकिस्तान की आवाम और जमहूरियत ने दिए। और ये इनके अपने कर्मों का फल था जो इनके सामने है। एक कोशिश की जा रही है और मॉडल एमक्यूएम वाला अपनाया गया कि अगर आप अल्ताफ हुसैन को माइनस करके एमक्यूएम वाले हमारे पास आएंगे तो हम उन्हें वेलकम करेंगे। और जो एमक्यूएम पाकिस्तान है, एमक्यूएम लंदन से मुख्तलिफ है। कुछ दिन पहले आपने एमक्यूएम लंदन के कुछ लोगों को कराची में गिरफ्तार होते हुए भी देखा। तो इसी मॉडल के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान में ताकतें चल रही हैं। इसकी एक और एग्जांपल मैं आपके सामने रख देता हूं। आपने फैसल वाडा को ये कहते हुए सुना कि जनाब जिन लोगों ने अपना किबला दुरुस्त कर लिया वो कौमी धारे में आ गए। ये जो कौमी धारा इसे कहें और जो कौमी ब्रिगेड जिसका आपने इस वक्त जो एक मंजर पाकिस्तान की आवाम के सामने आप मुसलसल रख रहे हैं कि कौमी हुकूमत और लोग जो हैं वो इसमें शामिल हो जाएं, तौबा करें तो हम उन्हें वेलकम करेंगे। पाकिस्तान के अंदर एमक्यूएम वाला मॉडल अपनाने की कोशिश की जा रही है। फैसल वाडा की 3 स्टेटमेंट्स बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपके सामने रख देता हूं। नून लीग वालों ने तौबा की तो उनकी सियासत में दोबारा वापसी हो गई कि एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बात नहीं करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तौबा की, जो माजी में एस्टेब्लिशमेंट के साथ इनकी लड़ाई थी तो वापसी हो गई। एमक्यूएम ने तौबा की तो वो कौमी धारे में शामिल हो गए। तो इसी तरह एमक्यूएम की तरह बाकी जमातों की तरह अब ये पीटीआई को भी उस कौमी धारे में शामिल करना चाहते हैं जिसको ये जमहूरियत का नाम देकर बैठे हुए हैं। ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नंबर्स है ना, ये इनके लिए एक सोने की चिड़िया है। और पीपल्स पार्टी की भी ये कोशिश होगी कि किसी तरह इन लोगों के साथ एंगेजमेंट करके रॉन्ग नंबर्स के जरिए हम इन्हें एक सियासी तौर पर अगवा कर लें और फिर आहिस्ता आहिस्ता अपने रंग में इन्हें रंग दें। और फिर हुकूमत जो होगी इसमें इनको मिनिस्ट्रीज दी जाएं, इनको शामिल किया जाए और तहरीक इंसाफ को मनाने की कोशिश की जाए। ये मैं आपके सामने ये जो दलाइल और ये जो पॉइंट्स हैं वो क्यों रख रहा हूँ, इसलिए कि इमरान खान ने जेल से बैठकर कुछ लोगों की धुलाई की है और बाउंसर पे बाउंसर मारा है उन तमाम लोगों को जो हुकूमत के एक तरह से खैर खा बनकर इमरान खान के पास गए। आपके ज़हन में भी ये सवाल आएगा ना कि खान साहब ने अपनी रिहाई के हवाले से, असीरान की रिहाई के हवाले से और फिर 26वीं यानी तरमीम के हवाले से किस तरह पीछे हट गए। ये गलत रिपोर्ट करते हैं। मेरी आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बहुत सारे लोगों से जो इमरान खान के साथ संजीदा हैं, कॉज के साथ संजीदा, उनसे बात हुई तो बताया ही जाता है कि एक टोला ऐसा है तहरीक इंसाफ में जो खान साहब को जाकर गलत रिपोर्ट करता है।
یہ مذاکرات اور جو گفتگو جو دو مطالبات سے پیچھے ہٹی ہے، یہ عمران خان کی طرف سے نہیں کہے گئے، بلکہ ان لوگوں نے اپنے طور پر حکومت کے سامنے ہی تمام چیزیں رکھی ہیں، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ عمران خان کی رہائی پر یہ لوگ نہیں مانیں گے اور 26ویں یعنی ترمیم پر بھی یہ لوگ نہیں مانیں گے۔ تو تحریک انصاف جس طرح سے مذاکرات کر رہی ہے، عمران خان نے اس کا جواب دے دیا۔ کچھ لوگ گئے جی خان صاحب کے پاس اور انہیں منانے کی کوشش کی کہ خان صاحب مان جائیں، باہر حالات بڑے برے ہیں اور لوگوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ 9 مئی اور 26 نومبر کے اوپر اگر جوڈیشل کمیشن بنا دیا جاتا ہے تو اس سے ہماری ایک سیاسی فتح ہوگی۔ اب دیکھیں خان صاحب کے پاس نا جو فلو آف انفارمیشن ہے ویسا نہیں ہے۔ ایک کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں عمران خان کو رکھا گیا، قید ہے، سینسرشپ ہے، اخبارات ان کو دیے نہیں جاتے، تو کس طرح سے عمران خان تک یہ خبریں پہنچیں گی؟ آپ کے لوگ جا کر جو عمران خان کو بتائیں گے، عمران خان تو اسی انفارمیشن کے اوپر ریلائی کریں گے نا، یا پھر آپ کے خاندان کے لوگوں سے بات ہو جائے تو ایک غلط قسم کی باقاعدہ طور پہ انفارمیشن عمران خان تک پہنچائی جا رہی ہے۔ اب خبر یہ سامنے آئی کہ جب انہوں نے کہا نا کہ پارٹی کے اندر جو سیاسی کمیٹی تھی، کور کمیٹی، ان سب لوگوں نے کہا کہ خان صاحب یہ سول نافرمانی جو ہے نا یہ بیک فائر کر جائے گی چیز، آپ اس کو کسی طرح واپس لیں اور ہم حکومت کے پاس جا کر بات کرتے ہیں۔ تو خان صاحب نے ان کو کن الفاظ میں ان کی دھلائی کی اور باؤنسر حکومت کے لیے کیسے تھا یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ خان صاحب نے کہا کہ سول نافرمانی کی کال دینے اور ترسیلات زر کے بائیکاٹ پر جو سخت موقف اپناتے ہوئے کہا کہ بیرون ملک پاکستانی میری کال پر لبیک کہیں گے اور جسے اس پالیسی سے اختلاف ہے وہ پارٹی چھوڑ سکتا ہے۔ دیکھیں انسان کا نا ایک ٹرسٹ عوام کی نظر میں ہوتا ہے کہ ہاں یار یہ جھوٹ نہیں بولے گا، یہ جو خبر دیتا ہے یہ بالکل سچی ہوتی ہے، یہ اپنے پاس سے ایگزیجریٹ نہیں کرتا، یہ کلک بیٹ نہیں لگاتا۔ ویورشپ یہی ہے نا سر، اور کیا ہے؟ کمیونٹی آپ کے اوپر، آپ کے کردار پر اور آپ کی گفتگو پر اور آپ کی خبروں پر ریلائی کرتی ہے۔ اسی طرح سیاستدان کیا تھا؟ جس شخص نے کروڑوں کی، اربوں کی پراپرٹی جو تھی وہ لندن میں جب ان کا علیحدگی ہوئی چھوڑ دی، وہ کس طرح سے قوم کو دھوکہ دے سکتا ہے؟ جس نے اپنا سب کچھ پاکستان کے لیے وقف کر دیا وہ قوم کو کیسے دھوکہ دے سکتا ہے؟ جس نے اپنے مرنے کے بعد جو جائیدادیں ہیں وہ شوکت خانم کے نام ٹرسٹ کو وقف کر دی، وہ کس طرح سے دھوکہ دے سکتا ہے؟ تو یہ ہے ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ نہیں ہے، ایک ٹرسٹ بلڈنگ ہو رہی ہے قوم کے سامنے عمران خان کی۔ تو اوورسیز کمیونٹی ان چیزوں کو دیکھتی ہے، اوبویسلی جی پاکستان کی عوام لبیک کہے گی، اوورسیز کمیونٹی لبیک کہے گی، اور یہ اعتماد ہے جس اعتماد کی وجہ سے خان صاحب نے یہ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ اپنی جیل کے اندر دی اور ان لوگوں کی دھلائی کی جو یہ پیغام لے کر گئے۔ عمران خان نے کہا کہ ہمارے نہتے لوگوں پر گولیاں چلائی گئی اور ہمارے 200 کارکنان لاپتہ ہیں، لیکن پارٹی نے اس معاملے کو اس طرح نہیں اٹھایا جیسا اٹھانا چاہیے تھا۔ خان صاحب آپ یہ 200 لوگوں کی بات کر رہے ہیں، یہ لوگ اتنے نالائق ہیں کہ میں بار بار یہ بات اس لیے کہتا ہوں تاکہ قوم کو یاد ہو جائے کہ کمشنر راولپنڈی کہتا ہے کہ بھائی جان ہم نے یہ گناہ کیا، پکڑ لو، تو کسی نے اسے سوال بھی نہیں کیا، اس پہ آپ کیپٹلائز نہیں کر سکے، آپ ایک دھرنا نہیں دے سکے۔ پاکستان تحریک انصاف کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ جس دن یہ اعلان ہوا آپ کو اسی دن سڑکوں پر آنا چاہیے تھا، آپ کو اسی دن مرکز کی طرف احتجاج کرنا چاہیے تھا، لیکن حالات کو آپ کمپرومائز کرتے گئے۔ آج بھی تحریک انصاف کے اندر ساری کی ساری قیادت جو ہے نا وہ کمپرومائز ہے۔ یہ اس نہج تک جو آپ نے کمپرومائز کیا، اس کا نقصان پاکستان کو پتہ کیا ہوا؟ نظام کے اندر اب جن لوگوں کے نام لائے جا رہے ہیں وہ عمران خان کو سزا دینے والے ہیں، ان کو نوازا جا رہا ہے، وہ بھی میں آپ کو آگے چل کے سٹوری بتاتا ہوں۔ نظام کو کنٹرول کر لیا گیا، عدالتوں کو کنٹرول کر لیا گیا، کس لیے؟ کیونکہ آپ نے دیر کر دی۔ یہ تحریک انصاف والے ہمیشہ دیر کر دیتے ہیں، اور عمران خان نے یہ جو شہادتیں ہوئی ہیں اس کے اوپر بھی obviously ایک موقف اپنا رکھا۔ نمبرز کے اوپر بحث ہو گئی، 12 نہیں تھے جی، 278 تھے، 300 تھے، 400 تھے، بھائی جتنے تھے اس کے اوپر اس معاملے کو انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے رکھنا چاہیے تھا۔ کہاں ہے آپ کی وہ پریس کانفرنس جو آپ نے انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے کرنی تھی؟ یہ بھی کچھ نہیں ہوا۔ کم از کم پشاور میں تو آپ کر سکتے تھے، آپ بلاتے BBC کے لوگوں کو، آپ بلاتے الجزیرہ کے لوگوں کو، آپ بلاتے جو انٹرنیشنل جتنے بھی جریدے ہیں ان کے لوگوں کو جو اسلام آباد بیسڈ ہیں، وہ آتے کوریج کرتے، ان فیملیز کو پیش کر دیا جاتا۔ یار یہ تو ایک سمپل سی ایک اپنا کیس لڑنے والی جو بات ہے، کسی عام آدمی کو، عام پاکستانی کو بھی پتا ہوگا اپنا کیسے کیس لڑنا ہے۔ آپ کے پاس اتنے ذہین فتین لوگ ہیں، لیکن آپ اپنا کیس جو ہے مکمل طور پر صفر کر کے خود ہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ خان صاحب نے یہ بھی واضح کیا کہ سول نافرمانی کال ہر صورت دی جائے گی، جس کو اس کال سے انکار ہے نا وہ پارٹی سے علیحدہ ہو سکتا ہے۔ اب ان کو پتا ہے کہ عمران خان
कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होंगे। तो इस तरह की ये बातें करके गलत इन्फॉर्मेशन देते हैं और फिर उस इन्फॉर्मेशन के ऊपर गलत फैसले जो हैं वो अदालत से खान साहब की तरफ से जो है वो लिए जाते हैं, जिसका नुकसान पार्टी को होता है। तो ये इसके अंदर खान साहब ने बड़ा एक वाजे कर दिया। फिर खान साहब ने ये भी कहा कि 15 दिसंबर तक सिविल नाफरमानी की कॉल देंगे, जिसके पहले मरहले में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से बैंकिंग चैनल्स के जरिए पैसा पाकिस्तान ना भिजवाने का जो है वो बाकायदा तौर पर एक रिक्वेस्ट जो है वो की जाएगी। मुज़ाकराती कमेटी के साथ बातचीत आगे ना बढ़ने की सूरत में सिविल नाफरमानी की कॉल दे दी जाएगी। इमरान खान ने मुज़ाकरात के लिए उमर अयूब की सरबराही में 5 रुकनी कमेटी जो है तश्कील दी है। अब दूसरी तरफ रऊफ हसन एंड कंपनी कुछ बातें तो कर रहे हैं, लेकिन व्यूअर्स मेरे लिए आज पाकिस्तान में जो डेवलपमेंट हुई है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। और जजेस जिन्होंने इमरान खान के खिलाफ फैसले सुनाए, अब इनके नाम जो बड़ी अदालतें हैं उसके लिए दिए जा रहे हैं। जो नाम और जिस तरह से नवाजा गया, ये मैं आपको बता देता हूं, मैं तो इस निज़ाम के ऊपर पहले भी यकीन नहीं रखता। द डेमोक्रेसी इज डाइंग इन पाकिस्तान, बल्कि मौत वाक़या हो चुकी है पाकिस्तान के अंदर। जमहूरियत नाम की कोई चीज़ नहीं। अब तो बिल्डिंग्स भी इन तमाम अरकान पार्लियामेंट को और सेनेटर्स को चीख चीख के कहते होंगे कि भाई यहाँ करने क्या आए हो, तुम जमहूरियत के अलमबरदार हो तो कहीं और जाओ, यहां से तो जमहूरियत हिजरत कर चुकी है। ये गौर करें जिसने इमरान खान के खिलाफ फैसला दिया उसे किस तरह नवाजा गया है। आपने शाहरुख अर्जुमन का नाम सुना होगा। चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज आजम खान और शाहरुख अर्जुमन के नाम तजवीज़ किए हैं जी कि आप इन्हें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खाली असामियों पर जज लगा दें। अब शाहरुख अर्जुमन साहब कौन है, ये आपको पता है कि इन्होंने किस किस्म के फैसले खान साहब के हवाले से दिए। बैरिस्टर गौहर अली खान की तरफ से एडवोकेट काशिफ अली मलक का नाम सामने आया। अब मैं इनको नहीं जानता, गौहर साहब ने इनका नाम रिकमेंड किया है। जुल्फ़िकार अली अब्बासी नामजद रुकन कमीशन बराए इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से एडवोकेट कमर हुसैन सब्जवारी का नाम दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर की जानिब से सुल्तान मजहर शेख खान का नाम सामने आया। रुकन जुडिशल कमीशन खुर्शीद बरोचा की तरफ से डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हमायूं दिलावर का नाम सामने आया, जिनके ऊपर ऑब्वियसली एक पूरी किताब लिखी जा सकती है इनके फैसलों के ऊपर और जो इन्होंने डिस्क्रिपेंसीज अपने फैसलों में इमरान खान के हवाले से छोड़ी। तो इनको अब बाकायदा तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज नामजद करने के लिए ये नाम दे दिया गया है, तजवीज़ किया गया। फारूक एचनाइक साहब ने कमर सब्जवारी, उमर असलम खान, दानियाल एजाज और काशिफ अली के नामों को तजवीज़ किया। अब देखें जी, मसला पता क्या है, आपको मालूम होगा कि ये वो लोग हैं जिन्होंने हमारा नाम तजवीज़ करना है। क्या क्राइटेरिया है इनके पास, क्या इख्तियार है कि ये इवन के कमर हुसैन सब्जवारी या फिर बैरिस्टर गौहर का नाम जो काशिफ अली साहब हैं, ये बेहतरीन लोग हैं और इनका नाम आना चाहिए। अब काशिफ अली का नाम गौहर ने भी किया है और फारूक एचनाइक ने भी किया है, तो इट मीन्स के जो पीपल्स पार्टी का कनेक्शन था वो यहाँ पे काम कर रहा है। फारूक एचनाइक ऑब्वियसली, बैरिस्टर गौहर। तो ये सब चीज़ें किस कायदे कानून के तहत, किस मीज़ान में आप रख कर इसे तोल रहे हैं, माप रहे हैं, आपके पास क्या ऐसा कुलिया है, कायदा है जिससे आप ये लोगों की जो काबिलियत है उसे भांपेंगे। तो हमारे सामने जो नाम है, जो बड़े इंपॉर्टेंट नाम है, जिन्होंने इमरान खान को सजा दी, यही कुलिया है। तो कल को सर ये आपके खिलाफ भी इस्तेमाल होगा। तो निज़ाम क्यों नहीं खड़ा हो रहा, निज़ाम बार बार क्यों गिरता है? वो ज़रा सा खड़ा होता है, वो इसलिए गिर रहा है कि ऐसे लोगों को आपने निज़ाम के अंदर बिठाकर इनके अपने, अब ये डेफिनेटली इनके चैम्बर्स के लोग होंगे या फिर किसी कोई ऐसा कनेक्शन होगा जो सारी उम्र इनके घर की नौकरी करता रहा हो और अब उन्हें उससे कहा गया हो कि यार तुम परेशानी ना अपने साथ लेकर चलो, अब हम क्या करेंगे, अब हम तुम्हें जज बना देंगे और अब वक्त आ गया है कि तुमने हमें उसी तरह नवाजना है जिस तरह हम तुम्हें नवाजते रहे हैं। तो अब ये गिव एंड टेक है जी, जो जजेस की अपॉइंटमेंट पाकिस्तान के अंदर होने जा रही है। व्यूअर्स, मैं आपको ये भी खबर दे दूं क्योंकि मुज़ाकरात की एक पूरी कहानी है। असद कैसर साहब ने कहा कि मुज़ाकरात अभी शुरू नहीं हुए और मैंने कल भी आपको कहा था, खबर हमारी बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई। मुज़ाकरात शुरू नहीं हुए, मुलाकात हुई थी जिसे मुज़ाकरात का नाम दिया गया। और फिर दूसरी तरफ सेनेटर तलाल चौधरी साहब ने, जो मैंने आपको शुरू में आपके सामने कुछ चीज़ें रखी, तलाल चौधरी भी वही बात कर रहा है। और तलाल चौधरी ये कह रहा है कि जब तक आप अपने आप को इमरान खान से दूर नहीं करते और अडाला जेल में जो आपका सरबराह बैठा हुआ है उससे आप अपने आप को अलहदगी का अपना ऐलान नहीं करते, हम आपसे बात नहीं करेंगे। और फिर इरफान सदीकी ने भी कुछ ऐसी बात कही कि पीटीआई चोरों से बात करने को तैयार है, तो फिर रास्ते खुले हैं। पीटीआई हर जगह से बेबस और लाचार हो गई तो मुज़ाकरात के लिए तैयार हो गई। सिविल नाफरमानी की तलवार हमारी गर्दनों पर लटका कर मुज़ाकरात की तरफ आप नहीं बढ़ सकते।
پاکستان تحریک انصاف نے نا جی اپنا کیس بڑا کمزور کر لیا، اور اس لیے کہ میں آج بھی اس چیز پہ یقین رکھتا ہوں کہ ابھی بھی اگر آپ سیاست کریں نا تو یہ حکومت نہیں چل سکے گی، اور اس کا واحد طریقہ ہے کہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی سے بات کریں۔ میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں پیپلز پارٹی سے بات کرو بھائی، اور پیپلز پارٹی وہ آپ کو مقام جہاں پر آپ ان کے ساتھ اکٹھے کھڑے ہو سکتے ہیں آپ نے اس کا تعین کرنا ہے، اور پیپلز پارٹی اگینسٹ نون لیگ ان کے بہت سارے ڈیفرنسز ہیں، مولانا کے ساتھ آپ بات کریں تب یہ معاملہ آگے چل سکتا ہے۔ اگر آپ کہیں گے سول نافرمانی، اس کا کیا امپیکٹ پڑے گا؟ پاکستان تو ویسے ہی قرض میں ڈوبا ہوا ہے، پاکستان کا پیسہ باہر سے نہ آئے اور قرض اگر آپ نہ حاصل کریں تو پھر دیوالیہ تو انہوں نے کس طرح سے بچایا وہ آپ کے سامنے، مزید قرض لے کر، تو وہ مزید قرض لے لیں گے۔ لیکن جو سیاست ہے، سیاست کا جواب سیاست سے دیا جائے، اور پھر جب پولیٹیکل محاذ کے اوپر اگر کنٹروورسیز پیدا ہوتی ہیں اور کہیں پہ اختلاف پیدا ہوتا ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان، یہ خلیج بڑھتی ہے، تو پھر آپ کو اسلام آباد کی طرف کال دینی چاہیے، پھر آپ کو جو طاقت ہے اور احتجاج کی کال اس کے اندر جو ہے ایک ایڈنگ فیکٹر ہوگا۔ تو پیپلز پارٹی سے بات کریں اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ اس کا جواب دیا جائے، کیونکہ سول نافرمانی کی کال سے یقیناً وہ ممکنہ نتائج آپ کو حاصل نہیں ہو سکیں گے، نہ عمران خان رہا ہوں گے، نہ حکومت کا کچھ جائے گا، مزید یہ قرضہ لے لیں گے، اور اسی طرح وقت جو ہے مزید ان کو 5 مہینے کا 6 مہینے کا مل جائے گا، اور پھر جو اگلے 5-6 ماہ ہیں اس کے لیے مزید کوئی نہ کوئی یہ راستہ جو ہے نکال لیں گے۔ تو سول نافرمانی سے نہ عمران خان کی رہائی ممکن ہے، نہ اسیران کی رہائی ممکن ہے، چونکہ وہاں پر تو فرد جرم عائد ہو گئی، جو یاسمین راشد صاحبہ ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب۔ تو یہ فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو فراڈ ہوا ہے، آپ اس فراڈ کے اوپر ان کے ساتھ اظہار ہمدردی بھی کریں اور راستہ نکالیں کہ کس طرح سے حکومت کو کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے، ساتھ کھڑے ہو جائیں، ان کے دکھ میں شامل ہو جائیں، تو سیاست کریں۔ چونکہ دوسری طرف جب آپ احتجاج کرنے جائیں گے تو اس کا جواب گولی سے ملتا ہے۔ آج یہ جو فراڈ ہوا یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن جو سینٹ کی عمارت کے اندر علی ظفر صاحب کا جو جذباتی خطاب تھا وہ کیا تھا؟ وہ یہ تھا کہ آج جب میں اس عمارت میں داخل ہونے لگا تو چیخ چیخ کر یہ عمارت کہہ رہی تھی کہ آپ کدھر جا رہے ہیں؟ اس ملک میں جمہوریت ختم ہو چکی ہے، ظالمانہ نظام قائم ہو چکا، جس میں ان پاکستانی جو اپنے احتجاج کے حق میں سڑکوں پر آنا چاہتے ہیں ان پر اندھا دھند فائرنگ کر کے ان کو شہید کیا گیا۔ پارلیمنٹ کی عمارت نے مجھ سے کہا کہ جو ریاست چلا رہے ہیں ان سے پوچھئے گا کہ گولی کیوں چلائی، میں پوچھنے آیا ہوں کہ گولی آپ نے کیوں چلائی؟ سر گولی چلی، ڈار صاحب نے بھی اس پر سوال اٹھایا، باہر کی جو ڈپلومیٹس ہیں وہ بھی اس کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں، اور حکومت سے جواب مانگا گیا ہے جس پر انڈیپینڈنٹ اب انکوائری ان کو کروانی پڑے گی۔ فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو فراڈ ہوا، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ڈائریکٹ فراڈ آصف علی زرداری صاحب نے کیا ہے، نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کو پاس کر دیا۔ جب ایوان صدر میں بل جاتا ہے تو اس پہ دستخط کیوں نہیں کیے جاتے؟ آپ کو یاد ہوگا ویورز کہ آصف علی زرداری صاحب کے پاؤں میں چوٹ لگ گئی تھی اور وہ ملک میں موجود نہیں تھے، تو جو چیئرمین سینٹ ہیں انہوں نے اس کے اوپر، یوسف رضا گیلانی نے اس کے اوپر دستخط کیے اور اس بل کو واپس بھیج دیا گیا۔ اب 2 دفعہ واپس بھیجا گیا، قانون کیا کہتا ہے، آئین کیا کہتا ہے، اس کے اوپر فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ آپ کو اپنی جو لٹنے کی داستان ہے وہ سناتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن حکومت اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹ رہی۔ فضل الرحمان صاحب کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، اور فضل الرحمان صاحب کو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ جو وفاق المدارس والی میٹنگ ہے 17 کو جو ہو رہی ہے اس میں کیا فیصلہ ہوتا ہے، اور مجھے ویورز ایسا لگتا ہے کہ ان کے معاملات طے نہیں پائیں گے، اور علامہ طاہر اشرفی کو لانچ کرنا، باقی علماء کرام کو لانچ کرنے کا مقصد یہی تھا کہ فضل الرحمان صاحب کو کاؤنٹر کیا جا سکے، اور اسی لیے ان کو لانچ کیا گیا۔ تو واحد راستہ فضل الرحمان کے پاس بھی سڑک پر آنے کا ہے، تو دیکھنا یہ ہوگا کہ فضل الرحمان جب سڑک پر آتے ہیں تو پی ٹی آئی اس سچویشن سے اپنے لیے بیسٹ جو اپرچونٹی ہے وہ کیسے کریٹ کرتی ہے۔ میں بار بار کہہ رہا ہوں پیپلز پارٹی سے بات کریں، یہ ایسا نہیں ہے کہ میں پیپلز پارٹی کی کوئی یہاں پہ بیٹھ کر لابنگ کر رہا ہوں، آپ کے سامنے پولیٹیکل ایکویشن آپ کے سامنے ہے۔ سول نافرمانی سے کیا آپ حاصل کر سکیں گے، اور کیا یہ پریشر اتنا شدید ہوگا کہ عمران خان کی رہائی ہو جائے اور آپ کو آپ کا مینڈیٹ واپس مل جائے، پاکستان کے اندر دوبارہ الیکشن کی بات ہو جائے؟ آپ کو پیپلز پارٹی کے ذریعے، چونکہ میں 1% بھی اگر آپ مجھ سے سوال یہ کریں، اور لوگوں نے اس کے اوپر اپنے کمنٹس بھی کیے ہیں اور سب لوگوں نے اس سے اتفاق بھی کیا، 95% لوگوں نے اتفاق کیا
کہ اس سے بہتر، ان مذاکرات سے بہتر یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف پیپلز پارٹی سے ماضی میں مل کر حکومت بناتی، کم از کم یہ 26 نومبر نہ ہوتا، 12 شہید نہ ہوتے، پی ٹی آئی کے اوپر مزید مقدمات نہ ہوتے، اور عوام جس بڑی تعداد میں پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی تھی، جو آج بھی کھڑی ہے، ایک مومنٹم ہوتا ہے نا، وہ مومنٹم ٹوٹ گیا تو وہ مومنٹم بھی بحال رہتا، 26 آئینی ترمیم نہ ہوتی، پاکستان کے اندر ججز کی تقرری کے لیے جو ایک نیا نظام لایا گیا ویسا نہ ہوتا، اور پھر یہ نوازنے کا سلسلہ نہ ہوتا۔ آپ جسٹ امیجن کریں، اسلام آباد میں اگر شاہ رخ ارجمند یا پھر ہمایوں دلاور بیٹھا ہوا اور ایک درخواست آ گئی اور عمران خان کی ساری اپیلیں اس کے پاس لگی تو کیا بنے گا؟ اور اب ہونا یہی ہے، آپ دیکھ لیجئے گا، عمران خان کی درخواستیں جو میاں گل حسن اورنگزیب صاحب ہیں نا، ان کے پاس نہیں جایا کریں گی، ان کے پاس جایا کریں گی۔ تو پھر آپ کیا کریں گے؟ جمہوریت کا جنازہ نکلا اور اب جمہوریت کو پاکستان میں دفنانے کی تیاری جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ اپنا خیال رکھیے، کل ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔